ساتھ بھی زندگی کے بعد بھی بادشاہ ہمارا یا حسین جانم یا حسین جانم یا حسین جانم یا حسین حسین ترین مصرے پہ کلام پیش کرنے جا رہا ہوں. حضرات مدح اہلِ بیت کی حیثیت سے پڑھ رہا ہوں, سماعت فرمائیے گا. جناب سحر ارشی صاحب کا مصرع ہے, عباس کائنات وفا کا امام ہے. ایک مطلع حاضر کر رہا ہوں, سماعت فرمائیے. کی صد شکر وہ حسین ہمارا امام ہے, صد شکر وہ حسین ہمارا امام ہے, صد شکر وہ حسین ہمارا امام ہے. صدقے میں جس کے حر بھی علیہ السلام ہے, صدقے میں جس کے حر بھی علیہ السلام ہے, صد شکر وہ حسین ہمارا امام ہے, صدقے میں جس کے حر بھی علیہ السلام ہے, صدقے میں جس کے حر بھی علیہ السلام ہے. اور شعر حاضر کر رہا ہوں بطور خاص, سماعت سنائیے گا, محب بھائی دیکھیے گا. کہ عباس کا علم جو اٹھاتا نہیں کبھی, عباس کا علم جو اٹھاتا نہیں کبھی, عباس کا علم جو اٹھاتا نہیں کبھی, اس بے وفا کے ہاتھ کا پانی حرام ہے, اس بے وفا کے ہاتھ کا پانی حرام ہے. عباس کا علم جو اٹھاتا نہیں کبھی, اس بے وفا کے ہاتھ کا پانی حرام ہے. کہ بھائی کو آ کر کہنے کی برکت تو دیکھیے, بھائی کو آقا کہنے کی برکت تو دیکھیے, بھائی کو آقا کہنے کی برکت تو دیکھیے. عباس کا یہ سارا زمانہ غلام ہے, عباس کا یہ سارا زمانہ غلام ہے. یہ شعر بطور خاص حاضر کر رہا ہوں. کہ میرے نبی کا ہوتا ہے معصوم جانشین, میرے نبی کا ہوتا ہے معصوم جانشین, میرے نبی کا ہوتا ہے معصوم جانشین. اللہ کی طرف سے یہی انتظام ہے, اللہ کی طرف سے یہی انتظام ہے. یہ شعر بطور خاص حاضر کر رہا ہوں بی بی زینب کی آواز سے. کہ زینب تمہارے خطب کو اسلام کا سلام, زینب تمہارے خطب کو اسلام کا سلام, زینب تمہارے خطب کو اسلام کا سلام. جو کر رہی ہو وہ تو رسولوں کا کام ہے, جو کر رہی ہو وہ تو رسولوں کا کام ہے. زینب تمہارے خطب کو اسلام کا سلام, جو کر رہی ہو وہ تو رسولوں کا کام ہے. کہ ظالم کے گھر میں مجلس سرور بپا کیا, بطور خاص حاضر کر رہا ہوں سماعت فرمائیے. ظالم کے گھر میں مجلس سرور بپا کیا, ظالم کے گھر میں مجلس سرور بپا کیا. بی بی یہ انقلاب ہے یا انتقام ہے, بی بی یہ انقلاب ہے کیا انتقام ہے. کہ سورج حسینیت کا چمکتا ہے ہر طرف, سورج حسینیت کا چمکتا ہے ہر طرف, سورج حسینیت کا چمکتا ہے ہر طرف. لیکن امیر شام کی بستی میں شام ہے, لیکن امیر شام کی بستی میں شام ہے, لیکن امیر شام کی بستی میں شام ہے. سورج حسینیت کا چمکتا ہے ہر طرف,
लेकिन अमीर शाम की बस्ती में शाम है, लेकिन अमीर शाम की बस्ती में शाम है। और ये शेर बतौर खास मिसरे का शेर है, हाजिर कर रहा हूँ, समाप्त माइए। कि बाजू कलम हुए तो ये लिखते हुए गिरे, बाजू कलम हुए तो ये लिखते हुए गिरे, बाजू कलम हुए तो ये लिखते हुए गिरे। अब्बास कायनात वफा का इमाम है, अब्बास कायनात वफा का इमाम है। बाजू कलम हुए तो ये लिखते हुए गिरे, अब्बास कायनात वफा का इमाम है। और मक्ता हाजिर कर रहा हूँ बतौर खास, शायर पढ़िएगा, शायर को दुआ दीजिएगा बतौर खास। कि बेताब हूँ मैं जाकिर सिबते रसूल हक, मक्ता बतौर खास हाजिर कर रहा हूँ। बेताब हूँ मैं जाकिर सिबते रसूल हक, बेताब हूँ मैं जाकिर सिबते रसूल हक। इस वास्ते जमाने में मेरा भी नाम है, इस वास्ते जमाने में मेरा भी नाम है। बेताब हूँ मैं जाकिर सिबते रसूल हक, इस वास्ते जमाने में मेरा भी नाम है, इस वास्ते जमाने में मेरा भी नाम है। सलाम।